السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں احمد رجا اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل آر رانی ساگری۔ پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم یہ سیکھیں گے کہ کس وقت میں کتنی رکعت نماز پڑھی جاتی ہے، تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے فجر کی نماز میں دیکھتے ہیں کہ کتنی رکعت نماز پڑھی جاتی ہے۔ فجر کی نماز میں سب سے پہلے دو رکعت سنت موقعہ، اس کے بعد دو رکعت فرض، ٹوٹل چار رکعت نماز پڑھی جاتی ہے۔ اب آتے ہیں جوہر کی نماز میں۔ جوہر کی نماز میں چار رکعت سنت موقعہ، اس کے بعد چار رکعت فرض، اس کے بعد دو رکعت سنت، اس کے بعد دو رکعت نفل، ٹوٹل بارہ رکعت نماز پڑھی جاتی ہے۔ اب آتے ہیں عصر کی نماز میں۔ عصر کی نماز میں چار رکعت، سب سے پہلے چار رکعت سنت، اس کے بعد چار رکعت فرض، ٹوٹل آٹھ رکعت نماز پڑھی جاتی ہے۔ اب آتے ہیں مغرب کے نماز میں۔ سب سے پہلے تین رکعت فرض، اس کے بعد دو رکعت سنت، اس کے بعد دو رکعت نفل، ٹوٹل سات رکعت نماز پڑھی جاتی ہے۔ اب آتے ہیں عشاء کی نماز میں۔ عشاء کی نماز میں سب سے پہلے چار رکعت سنت، اس کے بعد چار رکعت فرض، دو رکعت سنت، دو رکعت نفل، تین رکعت وتر، اور اس کے بعد دو رکعت نفل، ٹوٹل سترہ رکعت نماز پڑھی جاتی ہے۔ اب آتے ہیں جمعہ کے نماز میں کتنی رکعت نماز پڑھی جاتی ہے۔ جمعہ کے نماز میں سب سے پہلے چار رکعت سنت، اس کے بعد دو رکعت فرض، فرض کے بعد چار رکعت سنت، پھر دو رکعت سنت، اس کے بعد دو رکعت نفل، ٹوٹل چودہ رکعت۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو دل سے اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے یوٹیوب چینل آر رانی ساگری کو سبسکرائب کر لیں، اور اس ویڈیو کو شیئر کر کے ثواب کا مستحق بنیں۔ اللہ رب العزت آپ کو اس کا اجر ضرور دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔